اگر بچہ 1 سے 2 گرام بھنی ہوئی ہلدی کا پاؤڈر شہد کے ساتھ دن میں 3 سے 4 بار چاٹ لے تو بچے کی نزلہ اور زکام کا مرض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ادرک کا ایک ٹکڑا آدھی پیالی دیسی گھی میں پیس لیں اور 25 گرام گڑ ڈال کر ابال لیں۔ جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو بچے کو تھوڑا تھوڑا کھلائیں۔ یہ کھانسی کی بہترین دوا ہے۔ سرسوں کا تیل گرم کریں، اس میں 1 چائے کا چمچہ نمک شامل کریں، اسے بچے کی کمر اور سینے پر لگائیں۔ ادرک اور تلسی دونوں کو پیس لیں، شہد شامل کریں اور اپنے بچے کو دیں، یا گرم دودھ کے ساتھ ناریل اپنے بچے کو کھلائیں۔ اس سے گلا بھی خشک نہیں ہوگا اور اس کی کھانسی بھی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔